غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے غلام حشر میں سید الورا کے چلے غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے کے سائے میں سر اٹھا کے چلے دیوائے ہوند کے سائے میں سر اٹھا غلام حشر میں چراغ لے کے جو شاہ مصطفیٰ چراغ لے کے جو شاہ مصطفیٰ کے چلے ہوائے تند کے جھونکے بھی سر جھکا چلے غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے پیر شیر الدین تیرے صدقے جاؤں کیا لکھنے کا رنگ ہے کہنے لگے غلام حشر میں یہ ان کا فخر سلیمان کو جس پہ رشک آئے یہ ان کا فخر جس پہ رشک آئے یہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے یہ ان کا حسن ناظرین محترم حاضرین محترم جہاں دیکھا جا رہا ہے سنا جا رہا ہے ایسا تخیل پیر نصیر الدین نے پیش کیا جانتے ہو
मैयत को क्यों गुसल दिया जाता है, क्यों पाक साफ किया जाता है। मिसरा समाप्त कीजिए। नजर आलमे पाकीदगी पड़े उन पर, हाय नजर आलमे पाकीदगी पड़े उन पर, मुसाफिराने लहद इसलिए नहा के चले, गुलाम हश्र में जब सैयदुल वरा के चले, नसीर उनके सिवा कौन है, रसूल ऐसा जो बख्शवाने पे आए तो बख्शवा चले, गुलाम हश्र में जब सैयदुल बरा